اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم بچوں میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے اور آپ سب کو ویلکم ایک مرتبہ پھر آن لائن کلاسز میں اسٹوڈنٹس آج کے اس ویڈیو لیکچر میں ہم ٹاپک سمجھنے جا رہے ہیں کیپیسیٹر اور اس سے سالو ہونے والے نیومیریکل اور ایم سی کیوز یاد رہے بچوں سیکنڈ ایئر جب ہم پڑھ رہے ہوتے ہیں تو اس کے ساتھ ہم ایم کیٹ ای کیٹ کا ذکر بھی کرتے ہیں چونکہ سیکنڈ ایئر کے فوراً بعد آپ کو میڈیکل کالج ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ اور انجینئرنگ کالج ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کا ایگزام دینا ہوتا ہے تو آپ ان ٹرکس کو بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں جن طریقے سے آپ شارٹ کٹس میں اپنے نیومیریکلز اور ایم سی کیوز کو سالو کر سکتے ہیں بچوں اگر میں آپ سے کہتا ہوں واٹ از اے کیپیسیٹر تو آپ کہتے ہیں سر کیپیسیٹر تو ایک ایسا ڈیوائس ہے جو چارج کو اسٹور کرتا ہے اس وقت اسکرین پر اگر آپ دیکھ سکتے ہیں تو میں نے ایک کیپیسیٹر کی ڈائگرام بنائی ہے سپوز کیجیے اگر سمجھانے کے لیے میں آپ کو کہوں کہ یہ ایک پلیٹ ہے اور ایک یہ پلیٹ ہے یہ ہمارے پاس کنڈکٹرز ہیں اور ان کے درمیان میں کوئی بھی ایک سرفیس موجود ہے جس کو میں نے وہاں پہ ڈائی الیکٹرک لکھا ہے تو اس وقت میں نے کیا بنا دیا سر میں نے یہاں پر ایک کیپیسیٹر بنا دیا جس کے اندر چارجز اسٹور ہو رہے ہوتے ہیں ایگزام میں ڈیریویشن بھی آتی ہے پھر نیومیریکلز بھی آتے ہیں اس کو اور اس سے ریلیٹ کرتے ہوئے ایم سی کیوز بھی ہوتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس کیپیسیٹر سیریز میں کنیکٹ ہوئے ہوئے یا پھر کیپیسیٹر پیرلل میں کنیکٹ ہوئے تو آپ اس کو سالو کس طریقے سے کریں گے آئیے سیکھتے ہیں کہ اگر کیپیسیٹر ہمارے پاس سیریز یا پیرلل میں موجود ہوگا تو ہم کیسے سالو کریں گے لیکن یاد رہے بچوں کچھ چیزیں آپ کو اپنے ذہن نشین کر لینی جیسے ایک فارمولہ آپ یہاں پہ اس وقت دیکھ رہے ہیں ہم کہتے ہیں سر کتنا چارج اسٹور ہوگا یہ وولٹیج پہ ڈیپینڈ کرتا ہے تو جتنا زیادہ چارج ہوگا اتنا زیادہ وولٹیج ہوگا تو اس کو ہم کہہ دیتے ہیں بیٹا ڈائریکٹلی پروپورشنل تو یہ کیا بن گیا ہمارے پاس یہاں پر ڈائریکٹلی پروپورشنل بن گیا جب بھی ہم اس سائن کو ریموو کرتے ہیں تو کیا کرتے ہیں سر ہم کوئی نہ کوئی کانسٹنٹ ایڈ کرتے ہیں اور یہاں پر کانسٹنٹ کیا ہے ہمارے پاس سی ہمارے پاس کانسٹنٹ ہے تو فارمولا کیا بن گیا کیو از ایکول ٹو سی وی امید کرتا ہوں یہ فارمولا ہمیں یاد رہے گا کیا فارمولا ہے ریپیٹ کرو دیکھو اس طرح پڑھو جیسے میں آپ کے بالکل سامنے موجود ہوں سن رہا ہوں اور آپ کے گھر والوں کو بھی پتا چلے کہ آن لائن کلاسز میں بھی چیزیں اچھی طریقے سے سمجھ میں آ سکتی ہیں تو آپ نے کہا سر کیو برابر ہے سی وی کے اب آتے ہیں ہم پیرلل پر پیرلل کا مطلب یہ کہ اس طرح سے آپ کے پاس سارے کیپیسیٹر لگے ہوئے ہیں دو باتیں یاد رکھنی ہے میرے بچوں اگر پیرلل ہوگا تو پوٹینشیل ڈفرینس سیم ہوگا اور چارجز ڈفرینٹ ہوں گے میں اکثر اپنے بچوں کو یہ اس طرح یاد کرواتا ہوں کہ پی وی ایس یہ اس کی شارٹ ٹرک ہے جس میں پی کیا ہے پی پیرلل ہے وی کیا ہے وولٹیج ہے اور ایس کیا ہے سیم ہے تو کیا یاد رکھو گے پی وی ایس یاد رکھو گے آپ پی وی ایس کیا ہوتا ہے سر پی وی ایس ہوتا ہے پیرلل میں وولٹیج سیم جب وولٹیج سیم ہوگا میرے بچوں تو کیا چیز ڈیفرنٹ ہوگی سر جب وولٹیج سیم ہوگا تو ڈیفینیٹلی چارج ڈیفرنٹ ہوگا تو میں نے لکھ دیا پوٹینشیل ڈیفرنس یعنی وی کیا ہے سیم ہے اور چارج کیا ہے ڈیفرنٹ ہے جب ڈیفرنٹ ہے تو وہ ٹوٹل کس کے برابر ہوگا چارج سر سم کرنے کے برابر ہوگا کتنے کیپیسیٹر دیے ہوئے اس ڈائگرام میں سر تین کیپیسیٹر دیے ہوئے تو کیا بن گیا q is equal to q1 plus q2 plus q3 اب q کا فارمولا کیا ہے cv تو بتاؤ q1 کا فارمولا کیا ہوگا کوئی یہ تو نہیں سوچ رہا c1 v1 سر v تو سیم ہے نا v تو برابر ہے جتنا وولٹیج ہے سب کو جتنا مل رہا ہے تو v کے ساتھ 1 نہیں آئے گا c کے ساتھ 1 آیا تو فارمولا کیا بن گیا q1 is equal to c1v q2 is equal to c2v q3 is equal to c3v ٹھیک ہے بھائی ان کو پلس کر دیں آپس میں یا لکھا ہوا ہے آپ نے کیو برابر ہے کیو ون پلس کیو ٹو پلس کیو تھری کے کیو کی جگہ کیو کی ویلیو رکھ دیتے ہیں کیو کی ویلیو کیا ہے کیو کی ویلیو ہے سی وی کیو ون کی ویلیو کیا ہے سی ون وی کیو ٹو کی ویلیو کیا ہے سی ٹو وی کیو تھری کی ویلیو کیا ہے سی تھری وی یہاں تک بھی سمجھ میں آ رہا ہے کامن لے لیں بیٹا وی سب کے ساتھ لکھا ہوا ہے جب بھی آپ نے یہاں کامن لے لیا اب کیا ہوا وی تو کینسل ہو گیا سر یہاں پر بھی لکھا تھا یہاں پر بھی لکھا تھا کینسل کر دیا تو سی کس کے برابر ہو گیا سی ون پلس سی ٹو پلس سی تھری یعنی اگر آپ کو یہ کہا جاتا کہ اس کی ویلیو 10 ہے اس کی ویلیو 20 ہے اور اس کی ویلیو 30 ہے اور ٹوٹل کیپیسیٹنس معلوم کرنی ہے تو یاد رکھو سالو کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے صرف ان تینوں ویلیوز کو پلس کرنا ہے 10 پلس 20 پلس 30 تو آپ کے پاس آنسر آتا 60 کچھ بچے کیا کرتے ہیں فارمولا لگائیں گے فارمولا لگانے کے بعد سالو کر رہے ہوں گے اس کو پھر کہیں گے چارج نہیں دیا ہوا پھر کہیں گے وولٹیج نہیں دیا ہوا سوال انکمپلیٹ ہے اور وہ بچہ جو میرا ویڈیو لیکچر دیکھ کر پیپر دینے گیا ہے وہ تو کہے گا ایم ایس نے پڑھایا تھا اسے ہمیں پتا ہے کہ اگر پیرلل میں ہوگا تو کیا چیز آئے گی ہمارے پاس ان کو صرف پلس کرنا ہوگا یہ ٹرک ہے بیٹا ایم کیٹ ای کیٹ کی جو میں نے اس وقت آپ کو بتائی اگلا آتے ہیں سیریز پر
अगर सीरीज में लगे होंगे तो सीरीज मतलब होता है लाइन से अगर लगे होंगे तो अब दो चीजें याद रखनी है, उसका उलट याद करना होगा मेरे बच्चों यहाँ पर। अब आप कहोगे चार्जेस सेम है, क्या कहोगे चार्ज सेम है, मेरा नाम तो आप सबको याद ही होगा, पूरा नाम है मोहम्मद साकिब कुरैशी, और अगर मैं सिर्फ साकिब कुरैशी लिखूं तो क्या बन जाएगा एस क्यू। इफ एस से मैं कहता हूं सीरीज सेम और क्यू से मैं कहता हूं चार्ज, तो दूसरी ट्रिक मिल गई हमें, एक तरफ क्या याद किया था पीबीएस और दूसरी तरफ क्या याद कर लिया एस क्यू। एस क्यू क्या है, सिर्फ एस क्यू में एस सीरीज के लिए भी है और एस सेम के लिए है, और क्या चीज सेम है सर चार्ज सेम है, तो क्या चीज डिफरेंट है वोल्टेज डिफरेंट है। पहले लिखा था Q is equal to Q1 plus Q2 plus Q3, लेकिन अब लिखूंगा V is equal to V1 plus V2 plus V3। समझ में आई मेरे बच्चों ये बात? आप कहोगे सर फॉर्मूला है Q is equal to CV, अगर V मालूम करना हो तो क्या करें, C यहाँ डिवाइड हो रहा है मल्टीप्लाई हो रहा है, तो यहाँ क्या कर दूं डिवाइड कर दूं तो बन गया Q upon C। तो जल्दी से बताओ V1 किसके बराबर है, Q1 upon C1? नहीं, Q तो सेम है Q upon C1। V2 किसके बराबर है, Q upon C2। V3 किसके बराबर है, Q upon C3 के बराबर है। सर आप क्यों नहीं समझ रहे इस बात को कि Q पर 1 नहीं लगाएंगे, अभी बात समझ में हमें V मतलब Q upon C, V1 मतलब Q upon C1, V2 मतलब Q upon C2, V3 मतलब Q upon C3। Q कॉमन ले लिया तो मतलब कैंसिल हो गया, क्या बन गया 1 upon C is equal to 1 upon C1 plus 1 upon C2 plus 1 upon C3। तो अगर आपके पास सीरीज होगा तो आप कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, ये फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, और अगर पैरेलल होगा तो कौन सा फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, ये फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे। उम्मीद करता हूँ बच्चों कि आपको ये वीडियो लेक्चर समझ में आया, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते हैं, और अगर आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं एम कैच क्रिकेट और इंटरमीडिएट की क्लासेस के लिए तो स्क्रीन पर नंबर मौजूद है 0333-224-3031। इस नंबर पर आप अपना नाम, अपनी क्लास और अपना कॉलेज व्हाट्सएप कर दीजिए ताकि आपको रिस्पेक्टिव ग्रुप में ऐड कर दिया जाए। बहुत शुक्रिया बच्चों इस वीडियो लेक्चर को सुनने का, अपना बहुत ख्याल रखिएगा आप सब लोग, अल्लाह हाफिज़।